एक भाई बोल रहे हैं दो और दो मिला के चार हो रहे हैं, दूसरे कहते हैं दो और दो पांच, तीसरा भाई कहता है दो और दो छह, और ये कहते हैं तुम भी सही, तुम भी सही, तुम भी सही, हम सब एक हैं। हमारी एक दूसरे के साथ अंडरस्टैंडिंग है, दिल में रहम एक दूसरे के लिए हो, पड़ोसी चाहे कोई भी धर्म का क्यों ना हो, पड़ोसी पड़ोसी है। अल्लाह ने कहा कि पड़ोसी का ख्याल रखो, वो पड़ोसी जो करीब है, वो पड़ोसी जो अनजान है। सारे इंसान वही एक नर और मादा से आए हैं, वही एक मर्द और औरत से आए हैं, मतलब हम सब इंसान, सब इंसान एक ही फैमिली का हिस्सा है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अभी हमारा जो दूसरा सेशन है, तो उस सेशन के अंदर जो पहले हमारे इस इजलास के मुखर्रिर हैं जनाब ब्रदर जैद पटेल साहब, मैं उनको मदु करने से पहले उनका मुख्तसर सा तारुफ आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, जबकि वो तारुफ के मोहताज नहीं हैं। आप जानते हैं कि दुनिया भर में जो देखा जाने वाला मशहूर व मारूफ इस्लामिक टीवी चैनल आई प्लस टीवी, जो आप जानते हैं और देख रहे हैं, उसके ये मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और फाउंडर हैं, और इसी तरह वो मुंबई में अपना एक इदारा IIC के नाम पर चलाते हैं। इसके अलावा बहुत सारे कामों के अंदर वो अपने आप को मसरूफ़ रखते हैं, बिलखसूस इस्लामिक लेक्चर्स प्रोग्राम्स। तो इनका मुख्तसर सा मैं तारुफ पेश करते हुए मैं जनाब ब्रदर जैद पटेल साहब को दावत देता हूँ, जिनका मौजू है इत्तेहाद और भाईचारगी, वक्त की अहमियत। इस मौजू पर रोशनी डालने के लिए मैं दावत सुखन देता हूँ जनाब ब्रदर जैद पटेल साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى في كلامه المجيد واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। معزز ریسپیکٹڈ مہمان، اسپیکرز، آرگنائزرز، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ہم سب آج جو جمع ہیں، पहला टॉपिक इस शाम का जो हम देख रहे हैं, जो मुझे जिम्मेदारी दी गई है, वो है यूनिटी एंड ब्रदरहुड, इत्तेहाद और भाईचारगी, वक्त की अहम तरीन ज़रूरत। इस वक्त की, बल्कि हकीकत तो ये है हर ज़माने और वक्त की, ये एक अहम तरीन ज़रूरत है। हम आज ये देखते हैं कि लोगों में अलग अलग तरह की नफ़रतें, मिसअंडरस्टैंडिंग्स, गलत फहमियाँ, सेक्टेरियनिज्म, फिरका परस्ती, कौम परस्ती जब बढ़ती जा रही है, लोग बढ़ते जा रहे हैं, लोगों में झगड़े बढ़ते जा रहे हैं, तो हम सब आज जब इस अच्छे प्रोग्राम में जमा हैं, यहाँ से क्या मैसेज लेकर जा सकते हैं और इसकी अहमियत आगे दुनिया में कैसे पहुँचा सकते हैं। मेरे भाइयों, मेरी बहनें, हम जानते हैं कि ये प्रॉब्लम ऐसा प्रॉब्लम है, भाई भाई में झगड़े हैं, रिश्तेदार रिश्तेदार में झगड़े हैं, सोसाइटी कंपाउंड में रहने वाले घर घर में, पड़ोसी पड़ोसी में झगड़े हैं, अलग अलग लोगों में मिसअंडरस्टैंडिंग है। कई बार ऐसा होता है दो अलग अलग सोच के लोगों में झगड़े हैं, कभी कभार ऐसा भी होता है सेम सोच है फिर भी झगड़े हैं। तो सवाल यह है कि ये दुनिया में हम सब इंसान रहते हैं, बसते हैं, अपनी जिंदगी बिताते हैं,
کیا وہ فارمولا ہے، کیا وہ طریقہ ہے کہ یہ جھگڑوں کو سالو کر سکیں، ہم سب کیا صحیح ہے کیا غلط ہے وہ جان سکیں اور اپنی زندگی میں لا سکیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے اسلام کا میسج انسانوں کے لیے پہنچایا، انہوں نے ہمیں بتایا کہ جتنے پہلے پروفٹس آئے، میسنجرز آئے، مارگ درشک آئے، رسول آئے، وہ سب کے سب کا سنگل میسج تھا، ایک ہی میسج تھا. سب نے جو دھرم اور ریلیجن بتایا وہ حقیقت میں ایک ہی ریلیجن بتایا. آگے ہم یہ دیکھتے ہیں انہوں نے بھی یہ سکھایا کہ تم سب میرے جو ماننے والے ہو، تم سب کو مل کر رہنا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تعلیم بار بار انہوں نے انڈورس کیا. آپ قرآن میں، حدیث میں یہ بات بار بار دیکھ سکتے ہیں. تو ہم آج جو میں آپ کے سامنے بات بتانا چاہتا ہوں، فرسٹ سیکشن میں ہم اس کی اہمیت دیکھیں گے. اہمیت دیکھنے میں کیا مقصد ہے کہ اختلاف اور آپس کے جھگڑوں میں کیا پرابلم ہے، اسے پھر سے دیکھ لینا بہت ضروری ہے. اس کی وجہ سے کتنی مشکلیں پیدا ہوتی ہیں، اس کی وجہ سے کتنی نفرتیں پیدا ہوتی ہیں، ہم وہ دیکھیں گے. اور پھر اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے کہ کیسے انہیں سالو کریں، کیسے سالو کریں. کیونکہ حقیقت تو یہ ہے، کیسے اختلاف سالو کریں، اس میں بھی اختلاف ہے. تو ہم سب یہ دیکھیں گے کہ آخر میں وہ فارمولا کیا ہے جس سے کہ ہم اختلاف حل کر سکتے ہیں. تو آئیے ہم فرسٹ سیکشن پہلے شروع کرتے ہیں، وہ ہے اتحاد کی اہمیت، یونٹی کی اہمیت. میرے بھائیوں اور میری بہنیں، ہم سب انسان اگر ایک جنرل طور پر دیکھیں، سارے انسانوں میں، سارے انسانوں کے اندر خون تو ایک ہی دوڑ رہا ہے، سارے انسانوں کے اوپر آسمان تو یہی ہے، اسی زمین پر بستے ہیں، سب انسانوں کا بنانے والا مالک تو ایک ہی ہے. تو یہاں پر صحیح بات تو یہ ہے کہ سب انسانوں کو یہ بات پر غور کرنا چاہیے کہ میرا بنانے والا کون ہے، اور اس مالک کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ ہم اچھے رہیں، اس مالک کے لیے ہم اچھے کام کریں. لیکن جب اختلاف آتا ہے تو اس کی وجہ سے بہت سارے پرابلمز آتے ہیں. تو پرابلمز میں سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وارن کیا، صحیح بخاری میں حدیث ہے، لا تختلفوا، آپس میں اختلاف میں مت پڑو، فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا، کیونکہ تم سے پہلے والے جو لوگ تھے آپس میں اختلاف میں پڑ گئے اور اسی وجہ سے وہ ہلاک ہو گئے، وہ برباد ہو گئے. ہم سے پہلے والے لوگوں میں خاص طور سے بات جو ہو رہی ہے کہ ہم سے پہلے، پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے جو پروفٹس تھے، ان کے جو ماننے والے تھے، ان میں جب آپس میں اختلاف آئے تو وہ لوگ صحیح راستے سے دور ہو گئے. آپس کے جھگڑوں کی وجہ سے جو حق بات تھی ان کے ہاتھوں سے چلی گئی، اور جو صحیح بات جس پر ایک انسان کو جینا چاہیے، وہ صحیح بات ایک انسان کے ہاتھ سے چلی جائے، یہ تو سب سے بڑا نقصان ہے انسان کے لیے اس دنیا کی زندگی میں. فہلکو، وہ ہلاک ہو گئے، وہ برباد ہو گئے. یہ سب سے بڑی بربادی ہے کہ انسان یہاں پہ دنیا میں جیے لیکن جینے کا طریقہ ہاتھ سے چھوٹ جائے، کیسے جینا ہے وہ اسے پتا نہ ہو، اس کا ریلیشن اس کے مالک کے ساتھ میں کٹ ہو جائے، یہ سب سے بڑی بربادی ہے. فہلکو، تو ہم نے دیکھا سب سے پہلا نقصان کیا ہے کہ وہ برباد ہو گئے. اور وہی بربادی ہے آپس کے اختلافات میں، جب بھائی بھائی آپس میں جھگڑا کرتے ہیں، اگر رشتہ داروں میں آپس میں جھگڑا ہے، سالوں سال سے جھگڑا ہے، جب ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کا آپس میں جھگڑا ہے، فہلکو، برباد ہو رہے ہیں وہ، کاش کہ انہیں پتا ہوتا. حقیقت تو یہ ہے کہ میں آپ کو ایک مثال دوں، کوئی بڑا سا ٹاور ہو، اس کے اوپر سے اگر کوئی جم مارے گا تو نارمل چانس یہی ہے نا کہ مر جائے گا. تو لوگ اگر ایسی ہائٹ پر ہوتے ہیں تو تھوڑا سنبھالتے ہیں. یا مان لیجئے روڈ کراس کر رہے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ گاڑی کون سی آ رہی ہے، دیکھ کے کراس کرتے ہیں. کیوں کراس کرتے ہیں؟ کیونکہ اگر دیکھ کے کراس نہیں کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ایکسیڈنٹ میں مارے جائیں گے. تو ہر کوئی خود سنبھالتا ہے. میرے بھائیوں اور میری بہنیں، یہ جو آپس کے جھگڑوں میں پرابلم کیا ہے نا، اگر یہ پرابلم ہم لوگ سمجھ جائیں تو ہر انسان خود ہی کچھ نہ کچھ کوشش کرنے لگے گا اسے سالو کرنے کی. تو اسی وجہ سے ہم ان پرابلمس کو دیکھ رہے ہیں کہ کیا پرابلم ہوتے ہیں. فہلکو، برباد ہو جاتے ہیں لوگ. لوگ برباد ہو جاتے ہیں، کس وجہ سے برباد ہوتے ہیں؟ یہ جھگڑے اور اختلافات کی وجہ سے. تو ہم اس چیز کو دیکھنے والے ہیں
کہ کیا پرابلم ہوتے ہیں. فہلکو ہم نے پہلی بات دیکھی. قرآن کی آیت ہے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم سب کے سب اللہ کی رسی کو تھامے رہو اور آپس میں بٹے ہوئے نہ رہو. تو سب کے سب کیا کرو؟ اللہ کی رسی کو تھامے رہو، آپس میں مت بٹے ہوئے رہو. تو یہاں پر ڈبل بات ہے، ایک تو یہ ہے کہ اس رسی کو تم تھامو، مطلب اوپر والے کی طرف سے جو رہنمائی مل رہی ہے، جو صحیح راستہ تمہیں بتایا جا رہا ہے، جو اللہ کی کتاب قرآن میں ہے، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں حدیثوں میں ہے، اسے تم سب کے سب تھامے رہو اور آپس میں بٹے ہوئے نہ رہو. تو یہاں پر یہ بات کہی گئی، لیکن یہی آیت کو جب ہم آگے پڑھتے ہیں تو کیا دیا گیا ہے؟ وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، یاد کرو اللہ کی نعمت کو تم پر، اللہ کی نعمت کو تم یاد کرو. یہاں پر جو بات کہی گئی ہے اللہ کی نعمت کو یاد کرو، وہ نعمت کون سی نعمت ہے؟ وہ نعمت اسلام ہے. کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں قرآن میں سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 3 اللہ نے کہا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اس دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اپنی نعمت کو میں نے پورا کر دیا. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور اسلام تمہارا دین ہے، میں اس بات سے راضی ہو گیا. تو یہاں پر اللہ نے کہا میں نے اپنی نعمت پوری کر دی، تو وہ نعمت وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اسلام تمہارا دین ہے، میں اس بات سے راضی ہو گیا. تو یہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ نعمت کون سی نعمت ہے؟ وہ نعمت اسلام ہے. اور یہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، جو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 103 ہم پڑھ رہے ہیں، اللہ کی نعمت کو تم پر یاد کرو. اِذْ كُنْتُمْ آدَان، کہ تم تو تھے دشمن، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ نے تمہارے دلوں کو ملا دیا. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اللہ کی نعمت سے تم بن گئے بھائی بھائی. یہاں پر ایک بہت اہم سوال کا جواب مل رہا ہے. میں نے جب آپ سے شروع میں کہا کہ میں آپ کے سامنے فارمولا رکھنا چاہتا ہوں کیسے اختلاف حل ہو سکتے ہیں، تو جب یہ بات آتی ہے کہ کوئی بھی شخص کوئی بھی بات اگر کہتا ہے تو لوگ پوچھتے ہیں پروف کیا ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی سائنٹسٹ آئے اور کہے کہ میرے پاس ایک فارمولا ہے جس سے یہ ہو سکتا ہے، تو ہم لوگ سب کہیں گے یہ فارمولا کہیں پہ اپلائی ہوا ہے؟ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب یہاں پر آپ کے سامنے ایک دعویٰ ہے، ایک فارمولا آپ کے سامنے ہے، اور وہ فارمولا ایکچولی اسلام کی ٹیچنگز میں سے ہے، تو سوال یہ اٹھتا ہے یہ فارمولا کہیں پہ پہلے اپلائی ہوا ہے؟ اختلاف حل کرنے کا فارمولا، آپس کے جھگڑوں کو سالو کرنے کا فارمولا جو آپ کے سامنے آج آنے والا ہے، کیا یہ فارمولا کہیں اپلائی ہو چکا ہے؟ تو وہ سوال کا جواب آپ کو اس آیت میں ملے گا. اللہ نے کہا یاد کرو اللہ کی نعمت کو تم پر، کہ تم تو تھے دشمن، تم بن گئے اللہ کی نعمت سے بھائی. یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے؟ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جن لوگوں میں بھیجا گیا آج سے 1400 سال پہلے، یہ وہ لوگ تھے جن کے آپس میں بہت جھگڑے ہوتے تھے. عربوں کا اسلام سے پہلے یہ سسٹم تھا کہ قبیلوں میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ تلوار نکل جاتی تھی، چھوٹی سی بات کے اوپر جھگڑے چھڑ جاتے تھے، سالوں سال تک لڑائی چڑھتی تھی. یہ وہ لوگ تھے جن میں بہت ساری بری پریکٹسز تو تھی، اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، شراب عام تھا، جوا عام تھا، زنا یعنی عورتوں کے ساتھ غلط سمبندھ وہ عام تھا. اب اس معاشرے کے اندر جب پروفیٹ محمد کو بھیجا گیا جہاں پر چھوٹی چھوٹی چیز پر لوگ ایک دوسرے کے ساتھ سالوں سال تک جھگڑا کرتے تھے، تم نے ہمارے قبیلے کے ایک آدمی کو مارے، ہم 10 کو ماریں گے، ہم 100 کو ماریں گے، ہم پورا قبیلہ تمہارا صاف کر دیں گے. جو یہ ہوتا تھا وہ لوگوں میں پروفیٹ محمد کو جو بھیجا گیا، تو اللہ نے بتایا کہ تم تو تھے دشمن، بن گئے بھائی. دشمن کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ دشمن کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ دوست. ہاں، دشمن کے سامنے اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ دوست. آیت میں یہ نہیں کہا گیا تم تھے دشمن بن گئے دوست، کہا گیا تم تو تھے دشمن بن گئے بھائی. یہ ہوا آج سے 1400 سال پہلے، ہو چکا ہے کہ جو لوگ ایک دوسرے کی جانیں لیا کرتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ اللہ کے لیے جان دینے والے بن گئے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ تبھی ہو سکتا ہے، کیا آج نہیں ہو سکتا؟ آج نہیں ہو سکتا، آج بھی ہو سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. تو اللہ نے کہا یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو تم پر.
جب وہ اتنے سخت لوگ، اتنے جاہل قسم کے لوگ، اتنے بیکورڈ قسم کے لوگ، ان کے جھگڑے سالو ہو سکتے ہیں، تو ایک بھائی بھائی کے جھگڑے تو آج ہو ہی سکتے ہیں سالو، شورلی سالو ہو سکتے ہیں میرے بھائیوں. تو یہاں پہ بات کیا ہے کہ آپس کے جھگڑوں کو سالو کرنے کا فارمولا، یہ وہ فارمولا ہے جو ٹائم ٹیسٹڈ فارمولا ہے، اور یقیناً اس کے ریزلٹس لوگ آلریڈی دنیا میں دیکھ چکے ہیں. تو ہم نے دو پوائنٹس دیکھے اختلاف کی برائی کے تعلق سے. پہلے پوائنٹ میں آیا فہلکو، برباد ہو جائیں گے. جیسے آج کچھ لوگ یہ مانتے ہیں اختلاف سے رحمت آتی ہے، تو رحمت تو نہیں آتی، یہ رحمت والی بات نہیں صحیح ہے. اگر دو بھائی جھگڑا کر رہے ہیں تو کیا ہم کہیں گے بہت اچھا یہاں پہ رحم آ رہا ہے اللہ کا؟ یہ نہیں، بلکہ یہاں پہ یہ ہے فہلکو، برباد ہو جاتے ہیں لوگ. اور نمبر دو، یاد کرو اللہ کی نعمت کو، تم تو تھے دشمن بن گئے بھائی، وکن تمہارا شفا حفرت من النار، اور تم تو جہنم کی آگ کے گڑے کے کونے پر تھے. جہنم کی آگ ہے، اس آگ کے کونے تک تم لوگ پہنچ چکے تھے. فانقذکم منہا، وہاں سے اللہ نے تمہیں بچا لیا. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر دو. پوائنٹ نمبر تین، اسی آیت کے ایک آیت چھوڑ کر اگلی آیت سورہ آل عمران کی آیت نمبر 105، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان لوگوں کی طرح تم لوگ مت بننا، وَلَا تَكُونُ تم ویسے مت بننا ان لوگوں کی طرح، وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ. جو اختلافات میں پڑ گئے، جو اختلافات میں پڑ گئے، تفرقوا واختلفوا، جو بٹ گئے، اختلافات میں پڑ گئے، من بعد ما جاءهم البینات، واضح دلیلیں آنے کے بعد بھی، حق بات، صحیح بات، سچی بات سامنے آنے کے بعد بھی آپس میں بٹ گئے. سامنے صحیح بات تھی پھر بھی نہیں قبول کی، پھر بھی ڈیوائیڈڈ ہو گئے، پھر بھی آپس میں بٹ گئے. تو اللہ نے کہا تم لوگ ایسے مت بننا، تم ایسا مت کرنا، وہ لوگوں کی طرح تم لوگ مت کرنا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان کے لیے تو بہت دردناک عذاب ہے. وہ لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے اس اختلاف کی وجہ سے. یہ اختلاف ایک بہت بڑا پرابلم ہے، ان کے لیے ایک دردناک عذاب ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اختلافات کی وجہ سے آپس کے اندر بٹنے اور جھگڑا اور بغض اور کینہ اور اس حد تک بات جاتی ہے کہ صحیح بات ہے سامنے والے کے پاس لیکن میں نہیں قبول کروں گا، کیونکہ وہ بول رہا ہے نا، وہ بول رہا ہے اس لیے میں قبول نہیں کروں گا. تو یہاں پر کیا معاملہ ہوتا ہے، یہ چیز کی وجہ سے رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ دردناک عذاب کی طرف لوگ آگے بڑھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انسان کو اپنے کارناموں کا پرینام، رزلٹ دیکھنا ہوگا. قیامت کے دن انسان کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہوگا. جس نے پہلی بار بنایا، کیا وہ پھر نہیں بنائے گا؟ کیا وہ انسانوں میں انصاف نہیں کرے گا؟ کیا وہ انسانوں کو اپنے کاموں کا بدلہ نہیں دے گا؟ کیا اچھوں کو اچھائی کا انعام نہیں ملے گا؟ کیا بروں کو برائی کی سزا نہیں ملے گی؟ بالکل ملے گی. تو اللہ تعالیٰ نے کیا بتایا کہ وہ دن اس چیز کی سخت سزا ملنے والی ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں دنیا میں بھی پرابلم ہے، اور مرنے کے بعد اللہ کے سامنے جب پہنچتے ہیں اس کے اندر بھی بہت بڑا پرابلم ہے، جیسے کہ اس آیت میں ہمیں کلیئرلی ملا. یہ ہو گئے تین پوائنٹ. چوتھا پوائنٹ سورہ انفال کی آیت، سورہ 8 آیت نمبر 46، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں تنازع میں مت پڑو، آپس میں ڈفرینسز میں مت آؤ. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، نہیں تو تم کمزور پڑ جاؤ گے، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب آپس کے جھگڑوں میں لوگ پڑتے ہیں، ان کا دبدبا باقی نہیں رہتا، ان کی طاقت ختم ہو جاتی ہے، کمزور پڑ جاتے ہیں، ان کی ہوا اکھڑ جاتی ہے، ان کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی. یہ ان کی سزا دنیا میں ہے. فتفشلوا، کمزور پڑ جاؤ گے، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑی سزا ہے ان کے لیے، اور یہ دنیاوی سزا ہے جو انہیں ملتی ہے آپس کے اختلافات کی وجہ سے. یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر چار. ہم ریویژن کرتے ہیں، اور میں اس لیے بتا رہا ہوں جیسے کہ میں نے آپ کو کہا، یہ سب باتیں ہم میں سے ایک ایک کو یاد رکھنا ہے تاکہ آپس کے جھگڑوں کو ہم خود سالو کرنے کی کوشش کر لیں گے. روڈ کراس کرتے ٹائم پر آپ کو سنبھالنا ہے، یہ ہم لوگ یہاں نہیں بولتے ہیں،
کیوں نہیں بولتے ہیں معلوم ہے؟ سب کو معلوم ہے، بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھائیوں اور بہنوں جب روڈ کراس کرو تو سنبھالو سامنے ٹریفک کو، کیوں؟ آپ کو خود معلوم ہے. جب اوپر ٹاور میں اوپر جاؤ سنبھالو اوپر سے گر مت جانا، آپ کو خود معلوم ہے، آپ خود سنبھال لیتے ہو. تو میں یہ چاہتا ہوں آپس کے اختلاف کی برائی کو ہم میں سے ایک ایک آدمی اتنی اچھی طرح سے سمجھ لے کہ آپ کو بولنے کی ضرورت نہ پڑے، ہم میں سے ہر کوئی خود ہی سنبھال لے، ہم میں سے ہر کوئی خود ہی کوشش کریں. کیونکہ حقیقت یہ ہے یہاں پہ جب تک دو جھگڑا کرنے والے لوگ کوشش نہیں کریں گے تو تیسرا اس کے لیے کام بہت مشکل ہے. یہاں پر کیا معاملہ ہے، ہم سب کو اس کے پرابلم کو سمجھنا ہے. پہلا پرابلم کیا دیکھا ہم نے، فہلکو ہلاک ہو جاتے ہیں. نمبر دو کیا ہے، جہنم کے گڑے کے کونے تک پہنچ جائیں گے، جیسے کہ ہمیں اس آیت میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 103 میں پتا چلا. تیسرے پوائنٹ میں ہمیں یہ پتا چلا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے لیے تو دردناک عذاب ہے، اور چوتھے پوائنٹ میں پتا چلا کہ فتفشلوا وتذهب ريحكم، کمزور پڑ جائیں گے، ہوا اکھڑ جائے گی. یہ ہم نے اس کے چار پوائنٹس دیکھے. پانچواں پوائنٹ اس چیز کی وجہ سے، اور وہ یہ ہے کہ انسان آپس میں جب جھگڑا کرتا ہے، آپس میں جب لوگ اختلافات میں پڑتے ہیں تو ان کے ہاتھ سے صحیح بات سچی بات چھوٹنے لگتی ہے، ان کے ہاتھ سے سچ اور غلط، صحیح اور جھوٹ، یہ سب چیز کی پہچان ان سے نہیں ہوتی. وہ چیز کا جو میٹر ہے کہیں کنفیوزنگ ہو جاتا ہے آپسی بغض کی وجہ سے، آپسی دشمنی کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، کہ بھئی وہ ہے اس کے پاس سے میں نہیں لوں گا، اس کے پاس سے صحیح سچی بات ہے تو بھی میں نہیں لوں گا. سچی بات کو جو اہمیت دینا چاہیے وہ سچی بات یہ بغض کی وجہ سے، نفرت کی وجہ سے دلوں سے چھوٹ جاتی ہے. اب آدمی یہ نہیں دیکھتا ہے صحیح بات کیا ہے، یہ دیکھتا ہے میری پارٹی والا کون ہے. میرے پارٹی والا میری بات بولے گا میں اس کی بات لوں گا، یہ سامنے والا ہے میں اس کی بات نہیں لوں گا. میں چاہتا ہوں کہ ہم اس کے تعلق سے ایک ایکسرسائز کریں اور پھر آگے بڑھیں. ایکسرسائز کرنا ہے، ایکسرسائز کھڑے اٹھ کے نہیں کرنا ہے. ایکسرسائز میں آپ کو ایک سوال پوچھنے والا ہوں جو تھوڑا مشکل سوال ہے، غور سے سنیے. جواب دینا ہے، سچا جواب دینا ہے. ہاں جواب دینے کے لیے نہیں دینا ہے، جو دل سے صحیح جواب نکلے وہی بتانا ہے. آپ کو اپنی آواز سے جواب دینا ہے، میں سوال پوچھ رہا ہوں، غور سے سنیے. بہنیں بھی جواب دیں گی. سوچو آپ کا بچہ اگر گم ہو گیا، سوچے آپ نے، جن کے پاس بچے ہیں وہ تو سوچ سکتے ہیں، جن کے پاس بچے نہیں ہیں ذرا سوچو، بچہ ہو اور گم ہو گیا، سوچے آپ نے. اب آپ کا بچہ آپ کے دشمن کو مل گیا، ٹھیک ہے، آپ کا دشمن آپ کے بچے کو لے کر آپ کے پاس واپس آئے گا، اگر یہ لو تمہارا بچہ ملا ہے مجھے، سوچے آپ نے. اب سوال، اپنے بچے کو واپس لوں گے کہ نہیں لوں گے؟ دو چار لوگ بول رہے لیں گے، باقی لوگ کیا کریں گے، لیں گے کہ نہیں لیں گے؟ بہنیں لیں گے کہ نہیں لیں گے، یا یہ کہیں گے تم نے لایا ہو نا نیچے، ہاں تم نے لایا ہو نیچے، تمہارے پاس سے نیچے مجھے، لیں گے نہیں لیں گے؟ اتنا کانفیڈنس نہیں لگ رہا ہے، کیا ہے ہو رہا ہے یہاں پہ، ہاں لیں گے کہ نہیں لیں گے؟ بالکل. اب یہ بتاؤ جو سچی بات ہے صحیح بات ہے، وہ اوپر والے کی طرف سے جو ہمارا مالک ہے، جس نے ہمیں بنایا اور جس کے پاس ہمیں واپس جانا ہے، یہ اپنے بچے سے پیاری بات ہے کہ نہیں ہے؟ اپنے بچے سے پیاری بات ہے کہ نہیں ہے؟ تو اوپر والے کے بارے میں کوئی صحیح بات کوئی بھی بتائے، یہ نہیں دیکھنے والا ہے بتانے والا کون ہے، یہ دیکھنا ہے بات صحیح ہے غلط ہے. اب وہ بات جو ہماری بچے سے زیادہ پیاری ہے، وہ کیونکہ اس کے اپکار اس کے احسان جو ہم پر ہیں نا، گن نہیں سکتے ہم لوگ، گننا چاہے تو گن نہیں سکتے. تو پھر یہ نہیں دیکھنا ہے کہ کون مجھے بتا رہا ہے، یہ دیکھنا ہے صحیح بات کیا ہے. تو یہ اختلاف کا سب سے بڑا یہ پرابلم ہے کہ صحیح بات لوگ قبول کرنے سے دور ہو جاتے ہیں، پھر پارٹی بازی باقی رہتی ہے، گروپزم رہتا ہے کہ یہ ہمارے گروپ والے ہیں وہ دوسرے گروپ والے ہیں، میں ان کی بات نہیں لوں گا، میرے گروپ والوں کی بات لوں گا. تو یا ہمیں یہ بات سمجھنا ہے کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے. اسی وجہ سے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم میں حدیث ہے، تفتح ابواب الجنہ، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. کب؟ کون بتائے گا جنت کے دروازے کب کھول دیے جاتے ہیں؟ بتائیے جی، زور سے بتائیے، کون سے مہینے میں کھلے جاتے ہیں؟ رمضان کے مہینے میں. اس حدیث میں
نارمل ڈیز کی بات ہو رہی ہے، عام دنوں کی بات ہو رہی ہے. تفتح ابواب الجنہ یوم الاثنین و یوم الخمیس، منڈے کے دن کھولے جاتے ہیں اور تھرسڈے کے دن کھولے جاتے ہیں. منڈے اور تھرسڈے یہ دو دن جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں نارمل دنوں میں. حدیث صحیح مسلم کی ہے، اوتھینٹک حدیث ہے. بہت سے لوگوں کو نہیں معلوم ہے، رمضان کا معلوم ہے، منڈے اور تھرسڈے کا نہیں معلوم. فَيُغْفَرُ لِكُلِّ عَبْدٍ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْءٌ، ہر وہ بندہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا اسے معاف کیا جاتا ہے. جو معافی ملتی ہے وہ دو اسپیشل ڈیز کے دن ملتی ہے. الا سوائے اس کے، رجلن کانت بینہ و بین اخیہ شحنا، اس کے اور جس کے بھائی کے بیچ میں دشمنی ہے، بغض ہے، برائی ہے، ان دو کو معاف نہیں کیا جاتا. کہا جاتا ہے انذروا ھذین حتى یصطلحا، انذروا ھذین حتى یصطلحا، انذروا ھذین حتى یصطلحا. کہا جاتا ہے ان دونوں کا میٹر پینڈنگ رکھو جب تک یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کو معاف نہ کریں. یہ دو آپس میں ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے تب تک ان کا میٹر پینڈنگ رکھو، باقی رہو. میرے بھائیوں میری بہنیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم میں سے جو سارے لوگ جو دل میں بغض اور برائی بھر کے رکھے ہیں لوگوں کے بارے میں، ان کا میٹر پینڈنگ ہے. ہر ہفتے ہر ہفتے منڈے اور تھرسڈے آتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ ان کے دل میں، یہ دو لوگوں کے دل میں ایک دوسرے کے لیے جھگڑا برائی بھر کے رکھے ہیں یہ لوگ، ان کا میٹر پینڈنگ رہے گا، ان کا میٹر باقی رہے گا. مطلب باقی سب لوگ معاف ہو جاتے ہیں، یہ دو لوگ معاف نہیں ہوتے. یہ دو لوگ معاف نہیں ہوتے کیونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کو معاف نہیں کرنا چاہتے، تو ان کی سزا یہ ہے کہ اللہ انہیں معاف نہیں کرتا. کتنی بڑی بات یہاں آئی ہے، اگر غور کریں تو بہت بڑی بات آپ کے سامنے آ چکی ہے. آج کون سا دن ہے؟ آج کون سا دن ہے؟ سیٹرڈے. ابھی منڈے آنے والا ہے اور منڈے کو پھر سے جنت کے دروازے کھلے آئیں گے، اور سب وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے انہیں معاف کیا جائے گا. یہ دو کا میٹر پینڈنگ رہے گا. تو میرے بھائیوں یہ سب نقصان دیکھ رہے ہیں، میری بہنیں ہم نقصان دیکھ رہے ہیں. آئیے اب ہم آگے بڑھتے ہیں. ہم نے پانچ پوائنٹس دیکھے ہیں اہمیت کے بارے میں. اب آتے ہیں اہم سوال کی طرف کہ یہ سارے جھگڑوں کو سالو کیسے کریں. جیسا میں نے کہا کہ جھگڑے سالو کیسے کریں، اس بارے میں بھی جھگڑا ہے. اختلاف کو حل کیسے کریں، اس بارے میں بھی اختلاف ہے. الگ الگ فارمولا ہے لوگوں کے، اور وہ فارمولاز میں صحیح فارمولا کیا ہے؟ دیکھو جیسے مثال کے طور پر ایک ہے کہ آپس میں جھگڑا مت کرو، یہ کہا گیا ہے جھگڑا مت کرو، مت کرو، کمزور پڑ جاؤ گے، ہوا اکھڑ جائے گی، نقصان ہو جائے گا، وہ سب دیا ہے. لیکن جھگڑا ہو گیا تو کیا کریں؟ جیسے آگ لگنے مت دو، آگ لگنے مت دو دیا ہے، لیکن آگ لگ گئی تو کیا کریں؟ جھگڑا ہو گیا تو کیا کریں؟ آج تو دنیا بھر میں اختلاف ہے، اس کو سالو کیسے کریں؟ میرے بھائیوں آپ کو پتا ہے بہت سارے لوگ کیسے سالو کرتے ہیں. سنیے، ایک بھائی بول رہے ہیں دو اور دو ملا کے چار ہو رہے ہیں، دوسرے کہتے ہیں دو اور دو پانچ، تیسرا بھائی کہتا ہے دو اور دو چھ، اور یہ کہتے ہیں تم بھی صحیح، تم بھی صحیح، تم بھی صحیح، ہم سب ایک ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ دو اور دو چار، دو اور دو پانچ، دو اور دو چھ، دو اور دو سات، دو اور دو آٹھ، ہم سب ایک ہیں. ایسے نعرے بازی میں کر کے یہاں سے جاؤں تو صرف سننے اچھی لگتی ہے، اس کا ریزلٹ نہیں اچھا آتا ہے، کیونکہ یہ ریئل نہیں ہے نا. یہ کیا ہے؟ جیسے آپ یہ دیکھ لیں کارپیٹ لگا ہوا ہے، یہ کارپیٹ سے اندر کا جو چیز ہے وہ تھوڑی بدل گئی، یہ زمین تھوڑی بدل گئی. آپ کی زمین بلو کلر کی ہو گئی، یہ بلو اور وائٹ سٹرائپس جو والا کارپیٹ لگا ہوا ہے، یہ زمین ایسے نہیں ہے، یہ صرف اوپر سے کارپیٹ ہے. یہ ہٹائیں گے تو اصل زمین کا کلر معلوم پڑ جائے گا. میک اپ لگانے سے اسکن نہیں بدل جاتی، وہ میک اپ ہوتا ہے، وہ دھل جاتا ہے تو اس کے بعد ریئل اسکن سامنے آتی ہے. تو یہاں بات یہ ہے کہ ایسے آرٹیفیشیل نعرے بازی، ایسے آرٹیفیشیل باتوں سے نہ جھگڑے سالو ہوئے نہ ہونے والے ہیں. یہ صرف سننے اچھی لگتی ہے، لوگ سنتے ہیں جذبہ اچھا ہو جاتا ہے، پھر واپس جاتے ہیں اور پھر سے جھگڑا کرتے ہیں. ریئل جھگڑے سالو کیسے کریں؟ ریئل بات کرو، سبسٹنس، بنیادی باتیں. تو میرے بھائیوں آپ دیکھیں گے کہ اس میں دو ایکسٹریمز ملیں گے. بھائیوں اور بہنوں ہمیں دو ایکسٹریمز ملتے ہیں. ایک طرف وہ لوگ ہیں جن میں یہ چیز اس طرح سے ہے کہ سب صحیح ہے، سب صحیح ہے بھائی، سب، تم بھی صحیح، دو چار، دو اور دو چار بھی صحیح، دو اور دو پانچ بھی صحیح، ہم سب ایک ہیں. ایک وہ لوگ ہیں.
دوسری طرف کچھ ایسے ایکسٹریمسٹ قسم کے لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر تھوڑا بھی ٹالرنس نہیں ہے، مطلب میں صحیح میرے سوا سب لوگ غلط ہیں۔ ارے بھائی ذرا رکو، ذرا سنو۔ دوسری طرف یہ جو لوگ ہیں جن میں ایک دوسرے کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے کہ بھائی سامنے والے کے پرابلم کو تم انڈرسٹینڈ تو کرو، وہ جو بات بول رہا ہے وہ کیوں بول رہا ہے، اس کا یہ اوپینین ہے، وہ یہ بات مان رہا ہے تو کیوں مان رہا ہے، اس کے اندر صحیح بات کیا ہے وہ تم بتاؤ، لیکن تھوڑا انڈرسٹینڈنگ تو رکھو۔ یہ لوگوں میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی، ٹالرنس نہیں ہوتی، یہ دوسرا ایکسٹریم ہے۔ لیکن صحیح راستہ یہ دونوں ایکسٹریم کے درمیان میں ہے، اور وہ صحیح راستہ یہ ہے کہ ہمیں سچائی کیا ہے معلوم کرنا ہے، اور ساتھ ساتھ میں ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے انڈرسٹینڈنگ، محبت بھی ہونی چاہیے۔ اب جیسے میں مثال دیتا ہوں، اگر آپ کا یہ ماننا ہے کوئی بھی پرابلم لاؤ دنیا کا، دنیا کا کوئی بھی پرابلم لاؤ، فارمولا سیم ہے، آپ کا یہ ماننا ہے کہ میں یہ مانتا ہوں اوپر والے کے بارے میں، میں وہاں سے شروع کر رہا ہوں، کوئی کہتا ہے کہ میرا ماننا یہ ہے کہ دیر آر تھری گاڈس، تین ہیں، کسی کا ماننا ہے کروڑوں ہیں، کسی کا ماننا ہے ایک ہے۔ اب ہمارے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بولتے ہیں سب صحیح ہے، ہم کہتے ہیں دیکھو میرے بھائی، ہم سب کا انسانی سمبندھ ہے، انسان ہونے کے ناطے جو ریلیشن ہے نا وہ تو نہیں ختم ہونے والا ہے، وہ تو ہے، ہماری ایک دوسرے کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہے، دل میں رحم ایک دوسرے کے لیے ہو، پڑوسی چاہے کوئی بھی دھرم کا کیوں نہ ہو، پڑوسی پڑوسی ہے۔ اور قرآن میں سکھایا گیا، اللہ نے کہا کہ پڑوسی کا خیال رکھو، وہ پڑوسی جو قریب ہے، وہ پڑوسی جو انجان ہے، سورہ نساء سورہ 4 آیت نمبر 36۔ پڑوسی کا دھرم نہیں کہا گیا، وہ پڑوسی جو تمہارے دھرم کا ہے اسی کا خیال رکھو نہیں کہا گیا، پڑوسی پڑوسی ہے۔ کوئی شخص مر رہا ہے یہ نہیں دیکھنا ہے وہ کون سے دھرم کا ہے۔ قرآن کی آیت ہے سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 32، اللہ تعالیٰ نے فرمایا من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، جس نے کسی بھی معصوم جان کا قتل کیا ایسا ہے، فکانما قتل الناس جمیعا، ایسا ہے جیسا کہ سارے انسانوں کا قتل کر دی، ومن احیاها، اور جس نے کسی ایک کی جان بچائی، فکانما احیا الناس جمیعا، ایسا ہے جیسے سارے انسانوں کو اس نے بچایا۔ تو جان بچائی تو یہ نہیں دکھایا گا کہ کون سے دھرم والا ہے اس کی جان بچائی، جان جان ہوتی ہے، اس کی جان بچانی ہے، یہی سکھایا گیا۔ تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ یہ انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے، باقی کہ پڑوسی ہے بھائی، کوئی شخص ایک انسان ہے، انسان ہونے کے ناطے ایک انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ آٹومیٹک ریلیشن ہے۔ قرآن میں آتا ہے سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13، اللہ نے کہا یا ایھا الناس، اے انسانوں، انا خلقناکم من ذکر و انثا، ہم نے تمہیں بنایا ہے ایک مرد اور ایک عورت سے، وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، اور تمہیں میں نے گروپس، جو اللہ تعالیٰ نے قبیلوں میں اور شعبوں میں اللہ تعالیٰ نے بانٹا ہے تاکہ ایک دوسرے کو پہچانو کہ ہاں یہ چائنا والا ہے، یہ نیپال والا ہے، یہ کیرلا والا ہے، یہ جرمن ہے، یہ امریکہ ہے، یہ افریقہ کا ہے، لتعارفوا، انٹروڈکشن کے لیے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کی نظروں میں سب سے عزت والا وہی ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہے، جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہے وہی سب سے عزت والا ہے۔ تو یہاں ہمیں یہ سکھایا گیا، ہمیں یہ بتایا گیا کہ سارے انسان وہی ایک نر اور مادہ سے آئے ہیں، وہی ایک مرد اور عورت سے آئے ہیں، مطلب ہم سب انسان، سب انسان ایک ہی فیملی کا حصہ ہے، دور دور کے کہیں ہم سب ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں۔ آج ڈی این اے کا جو سسٹم آیا ہے جس سے ٹریکنگ کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ کا اوریجن کہاں سے ہے، آپ کی فیملی کے باقی رشتہ دار کہاں پر ہیں، کہ آپ جرمنی اوریجن کے ہو، کہ افریقہ اوریجن کے ہو، آپ کہاں سے آئے ہوئے ہو۔ تو ہم دیکھتے ہیں سارے انسان ایک فیملی ہے بھائی، وہ جس سے تم جھگڑا کر رہے ہو وہ تمہارا رشتہ دار ہے، دور کا کہیں اس کے ساتھ رشتہ ہے۔ اور عزت کوئی قبیلے سے نہیں ہوتی، ہم جیسے میں پٹیل ہوں بولے ہم پٹیل لوگ، اور کوئی بولے ہم یو پی والے لوگ، ہم کرناٹکا والے، نہیں، ہم سب انسان ہیں، ہم میں اچھا جو ہوتا ہے اوپر والے کی نظروں میں، اچھے کام کرتا ہے وہی اصل میں اچھا ہوا، کوئی جگہ پہ پیدا ہونے سے، کوئی رنگ کا کلر اچھا ہونے سے اوپر والے کی نظر میں اس کا مقام اونچا نہیں ہو جاتا، کوئی شکل و صورت سے اونچا نہیں ہوتا، کوئی قبیلے سے، کوئی کاسٹ سے، کوئی کنٹری سے، نہیں، سب انسان ایک بھائی چارگی ہے، سب کے سب لوگ ایک برادرہڈ ہے، یہ صحیح بات ہے۔
تو کتنا ہم انٹرنیشنل پرابلم سالو کر سکتے ہیں. جو انٹرنیشنل اتنی ساری جنگیں چل رہی ہیں, یہ سب پرابلم سالو ہو سکتے ہیں اگر ہم صحیح وہ بات کو سمجھ لیں جو ہمارے سامنے ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, صحیح بات تو یہ ہے نا, سچی بات کیا ہے, وہ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنا ہے. صحیح بات کیا ہے, ایک دوسرے کو بتانا ہے, لیکن ایک دوسرے کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ بھی رکھنی ہے. ایک دوسرے کے ساتھ یہ سخت دلی جو لوگوں میں آئی ہوئی ہے, وہ سخت دلی کو ختم کرنا ہے, یہ ہارشنس ختم کرنا ہے. قرآن میں آتا ہے سورہ الانبیاء میں سورہ 21 آیت نمبر 107, اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, ہم نے آپ کو سارے انسانوں کے لیے رحمت, سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. یعنی پروفٹ محمد کے بارے میں آتا ہے, جن کو سارے مسلم فالو کرتے ہیں, جن کا کلمہ پڑھتے ہیں, ان کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کو سارے عالمین کے لیے, ساری دنیاؤں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا. وہ رحمت کا میسج ہم سب کا پیغام ہے, وہ رحمت پھیلانا ہم سب کا کام ہے. اور ہم دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن میں سورہ آل عمران میں سورہ 3 آیت نمبر 159 کہ فَبِمَا رَحْمَةً مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ, یہ اللہ کی طرف سے رحم ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ نرمی کرتے ہو, شفقت کرتے ہو, لینینسی کرتے ہو. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ, اگر آپ سخت دل ہوتے اور سخت زبان ہوتے, لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, یہ لوگ آپ کے آس پاس سے سب بکھر جاتے ہیں. تو ہمیں کیا سکھایا گیا کہ لوگوں کے ساتھ رحم والا کام کرو, لوگوں کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ والا کام کرو. خود کے لیے کیا پسند کرتے ہو, اس کے لیے بھی وہی پسند کرو. بھائی پانی دینے کا طریقہ ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے ادب سے کوئی کہے یہ لیجیے پانی, ایک ہوتا ہے پانی کا گلاس لے کر کے منہ پہ مار دیے یہ لو پانی, پانی تو دیا میں نے, تو پانی تو دیے کیسے دیے. بھائی ایک دوسرے کا خیال بھی تو رکھنا ہے, پانی بھی دینا ہے, عزت بھی دینا ہے. یہاں سمجھنے کی بات کیا ہے کہ ہم آج یہاں یہ نہیں بات کرنے والے ہیں کہ سب صحیح ہے بھائی, سب صحیح ہے, ہم یہ نہیں کہنے والے. صحیح صحیح ہے, غلط غلط ہے, صحیح صحیح ہے, غلط غلط ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 100 کہ صحیح اور غلط ایک جیسے نہیں ہیں, صحیح اور غلط ایک جیسے نہیں ہیں. وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ, چاہے ہی غلط چیز کی کثرت, کوانٹٹی تمہیں تعجب میں ڈال دے, مطلب غلط چیز اتنی زیادہ دیکھ کر تعجب ہو, پھر بھی غلط غلط ہے. غلط زیادہ ہو کر صحیح نہیں بن جائے گا. غلط اور صحیح کا فیصلہ ہم لوگ ہیڈ کاؤنٹنگ سے نہیں کریں گے کہ زیادہ لوگ کیا بولتے ہیں وہ صحیح ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا قلیل من عبادی الشکور, میرے بندوں میں بہت کم شکر گزار ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, اکثر انسان جانتے ہی نہیں. تو ہم دیکھتے ہیں صحیح صحیح ہے, غلط غلط ہے. سچی اور صحیح بات کیا ہے, زندگی بھر ہمیں حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. آپ دیکھیے کہ مسلمز کے آپس کے اختلاف ایک مثال ہے, مسلمانوں میں بھی ہم دیکھتے ہیں بہت اختلاف ہے. مسلمز کے آپس کے اختلاف کو کیسے حل کریں, میں آپ کے سامنے ایک فارمولا رکھ رہا ہوں. میں نے آپ کے سامنے ایک سوال رکھا تھا, کیا سوال؟ اختلاف مت کرو, یہ تو دیا ہے, اختلاف مت کرو, ہو گیا تو کیا کرو, وہ کہاں دیا ہے؟ اگر ہمیں ایک ایسی آیت مل جاتی جس میں یہ دیا ہو اختلاف آ جائے تو یہ کرنا, تمہارا اختلاف حل ہو جائے گا, تو ہمارا تو پرابلم سالو ہو جاتا, ہم سب کا آپس کا پرابلم سالو ہو جاتا اگر ہمیں یہ گائیڈنس مل جائے. اور وہ آیت ہے قرآن میں, وہ آیت قرآن میں ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ, اللہ کی فرما برداری کرو, وہ اطیعوا الرسول, رسول کی فرما برداری کرو, وہ اولی الامر منکم, تم میں جو اختیار والے ہیں ان کی بھی بات مانو, تم میں جو اختیار والے ہیں ان کی بھی بات مانو. یہ قرآن کی ایک اکیلی جگہ ہے جہاں پر اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کے ساتھ یہ تھرڈ کیٹیگری کا ذکر ہے کہ تم میں اختیار والے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ انہوں نے کہا یہ اختیار والے کون ہیں, یعنی کہ علماء اسکالرس اور حکام جو خلیفہ, ان کی بات مانو. جب تک بات اطیع اللہ و اطیع رسول تک ہے کوئی اختلاف ہی نہیں ہے, اطیع اللہ و اطیع رسول تک ہے کوئی اختلاف نہیں ہے. میں آپ کو ایک مثال سے بتاتا ہوں. بھائی یہ جو آپ لوگ بیٹھے ہیں آگے, آپ کے رسول کون ہے؟ بہنوں کے رسول کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی اختلاف ہی نہیں ہے. لیکن اگر میں ابھی پوچھوں گا آپ لوگ کون سے مولانا کی بات مانتے ہیں, تو یہ لوگ کہیں گے ہم لوگ فلاں مولانا کی بات مانتے ہیں.
پیچھے والے کہیں گے نہیں ہم لوگ فلاں مولانا کی بات مانتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی اور کہے گا ہم لوگ ان کی بات مانتے ہیں، یہیں پہ تو اختلاف ہوتا ہے، جب تک اطیع اللہ و اطیع رسول تک باتیں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے، لیکن جہاں پر تھرڈ کا ذکر آیا وہیں پہ اختلاف ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اس آیت میں یہیں پر کہا گیا، آیت یہاں ختم نہیں ہوئی، اللہ نے کہا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر آپس میں اختلاف آ جائے، اگر آپس میں اختلاف آ جائے، یہی تو سوال ہے نا ہمارا، کیا سوال ہے؟ اختلاف آ جائے تو کیا کریں؟ اختلاف نہیں کرو یہ دیا ہے، اختلاف ہو گیا تو کیا کرو؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر کسی بھی معاملے میں اختلاف آ جائے، فَرُدُّهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ، اس معاملے کو اللہ کی طرف لوٹاؤ اور رسول کی طرف لوٹاؤ، اللہ کی طرف یعنی قرآن، رسول کی طرف یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں جو حدیثوں میں ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں اللہ کی طرف لوٹاؤ، رسول کی طرف لوٹاؤ، ان کنتم تؤمنون باللہ، اگر اللہ پہ ایمان ہے تو، والیوم الآخر، قیامت کے دن پہ ایمان ہے تو، ذالک خیر، اس میں خیر ہوگا، واحسن تاویلا، اس کا سب سے اچھا انجام ہوگا۔ ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ہمیں یہ بتایا گیا آپس کا اختلاف آ جائے تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ، یعنی کہ اگر مان لو مثال کے طور پہ ہم مسلمز کے اختلاف کو حل کرنے کی بات کر رہے ہیں ابھی، کہ آپس کا اختلاف آ جائے تو آپ ایک دوسرے کو پوچھیں گے کہ میرے پاس تو یہ دلیل ہے بھائی، آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ جس کے پاس قرآن حدیث کی دلیل ہو ہم ان کی بات لے لیں گے، اپنے آپس کے اختلاف کو حل کر دیں گے، ہم آپس کے اختلاف کو حل کر دیں گے، اور یہی بات ہمیں سکھائی گئی۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں اللہ نے قرآن میں کہا سورہ عنکبوت میں، سورہ نمبر 29 آیت نمبر 69، وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو میرے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں میں انہیں اپنے راستے کی ہدایت دیتا ہوں۔ اللہ ہدایت کسے دیتا ہے؟ جو اللہ کے راستے میں کوشش کرتے ہیں، سٹرگل کرتے ہیں، انہیں اللہ ہدایت دیتا ہے۔ دیکھو ایک آدمی ہے جو بیٹھے بیٹھے بول رہا ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے نہیں پتا، کچھ سمجھ میں نہیں آتا، ایسے نہیں پتا چلے گا، آپ کوشش کرو، آپ سٹرگل کرو، آپ سٹڈی کرو، آپ کو سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ، کیونکہ صحیح صحیح ہے، غلط غلط ہے۔ لیکن کوئی غلط بھی ہے تو ہمیں اس کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ رکھنی ہے، ایک ٹالرنس رکھنا ہے، ایک رواداری رکھنی ہے۔ جیسے میں نے کہا دو ایکسٹریم ہیں، ایک طرف وہ لوگ ہیں جو رواداری کے نام میں حق کیا ہے، سچائی کیا ہے، وہ جاننے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے، صرف رواداری باقی رہی، صرف ٹالرنس باقی رہا، صرف ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں، وہ نعرے باقی رہے۔ دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو سچ کے تعلق سے اتنے ہارش ہو جاتے ہیں، ہم ہی سچ ہے باقی سب غلط، کچھ انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں کسی اور کے لیے۔ یہ دونوں کے بیچ میں سچائی ہے کہ بھئی ہمیں سچائی بھی چاہیے، ہمیں ٹالرنس بھی چاہیے، اور یہ صحیح فارمولا ہے، یہی چیز سے یونٹی پیدا ہوتی ہے، اصل یونٹی، یہی چیز سے پرابلم اصل سالو ہوتے ہیں دنیا بھر میں، یہی ایمانداری ہے، یہی سچائی ہے بھائی۔ ایمانداری کا تقاضا ہے کہ سامنے والا گٹر میں گر رہا ہے اور میں بولوں نہیں، اس کا یہ بلیف ہے تو اس کو جانے دو، گٹر میں گرنے دو، یہ کیا ہے، یہ کون سی خیر خائی، تم اپنے لیے پسند کرتے، کیا ہم خود گٹر میں گر رہے ہوتے تو کیا ہم کسی سے یہ نہیں چاہتے کہ بھائی تم نے تو دیکھے جب روک دیے ہوتے، مجھے بچا لیے ہوتے، بھائی تم نے دیکھنے کے باوجود مجھے نہیں بتایا۔ لیکن یہی ہونے والا ہے قیامت کے دن، جو انسان سامنے والے کو دیکھتے ہیں کہ غلط کر رہا ہے پھر بھی نہیں بتاتے، سامنے والا غلط کر رہا ہے، دوست ہے، کیا دوستی ہے، بات مت کرو دوستی کی تم، رشتہ دار ہے، کیا چیز کی رشتہ داری سنبھال رہے ہو، کوئی کام کی نہیں تمہاری دوستی، کوئی کام کی نہیں تمہاری رشتہ داری، اگر ایمانداری نہیں ہے تمہارے اندر، تو اگر زبان سے دو الفاظ نہیں بول سکتے، کسی کو بتا نہیں سکتے کہ بھائی یہ صحیح بات ہے بھائی، لیکن تھوڑا پیار بھی رکھو، انڈرسٹینڈنگ رکھو، ایک دوسرے کا احترام رکھو، ایک دوسرے کی عزت رکھو، اس کے سامنے والے کی سچویشن کو سمجھو، یہ بہت ضروری ہے۔ یہ نہیں کرتے تو میں آپ کے سامنے یہ باتیں نہیں کرنے والا ہوں کہ سب اختلاف حل کرنے کے لیے، یونٹی لانے کے لیے صرف نعرے بازی سے کام بننے والا ہے، نہیں ہونے والا، بہت نعرے بازی سن چکے، نہیں ہوا سالو، پرابلم نہیں سالو ہوا، صحیح سالو ہوگا ایمانداری سے، صحیح سالو ہوگا سچائی سے، اور سچائی پہ جب آدمی سچ مچ آتا ہے نا تو اس کے اندر رواداری بھی آئے گی، اس کے اندر ٹالرنس بھی آئے گی، انڈرسٹینڈنگ بھی آئے گی۔ اب یہاں تک جو باتیں ہوئی میرے بھائی اور میری بہنیں، میں آپ کو جانے سے پہلے پانچ اہم باتوں کا ایک فارمولا دینا چاہتا ہوں، پانچ باتیں، پانچ پوائنٹس، یہ ایسے پوائنٹس ہیں جو سمجھ لیجئے پروٹین انجیکشن ہے۔ کئی بار کیا ہوتا ہے، سچ بات سمجھ میں آتی ہے پھر بھی آدمی سچ قبول نہیں کر پاتا، تو کچھ انرجی شاٹ چاہیے ہوتا ہے، کچھ پروٹین انجیکشن چاہیے ہوتا ہے۔ میں پانچ پروٹین انجیکشن آپ کو دینا چاہتا ہوں تاکہ ہم سب یہاں سے جب جائیں
سب سے پہلا اختلاف حل کریں اپنی خود کی فیملی کا انشاءاللہ. سب سے پہلے بھائی بھائی جو ایک دوسرے سے دور ہوں وہ اپنی دوری کو ختم کریں, رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات بنائیں. یہ پانچ باتیں قرآن اور حدیث سے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اگر آپ سب ساتھ دیں گے نا تو جانے کے ٹائم تک جب میں جاؤں گا بیٹھوں گا آپ کو پانچوں پوائنٹ یاد ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور آپ جب ٹائم نکال کے آئے ہو بیٹھے ہو یہاں پر تو کچھ لے کر جانا آپ کا مقصد ہونا چاہیے انشاءاللہ. تو آئیے یہ پانچ پوائنٹس یہاں ابھی ہی یاد کریں انشاءاللہ. سب سے پہلی چیز, ایک دوسرے کے لیے رحم, ایک دوسرے کے لیے رحم. بھائی میرے بھائیوں میری بہنیں, ہم سب ایک دوسرے کے لیے رحم نہیں محسوس کریں گے تو اللہ بھی ہم پہ رحم نہیں کرے گا. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں ایک دوسرے پر رحم کرنا, جب ہم رحم کریں گے اللہ ہم پہ رحم کرے گا. یہ بہت اہم بات ہے. ہم اس نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فالوور ہیں جنہیں سارے انسانوں کے لیے بھیجا گیا اور وہ سارے عالمین کے لیے رحم بنا کر بھیجے گئے. ہم دیکھتے ہیں یہاں تک کہ جانوروں پر بھی رحم کرنا سکھایا گیا. کئی لوگوں کو یہ نہیں پتا, ہمارے بارے میں مس انڈرسٹینڈنگ ہے لوگوں کی, کہ جانوروں کے ساتھ رحم کرنا اسلام نے نہیں سکھایا. ایسا سمجھتے ہیں, صحیح بات نہیں ہے. صحیح بات یہ ہے کہ ایک بار محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قصہ بتایا, واقعہ بتایا اس شخص کا جو بہت پیاسا تھا اور اسے کنواں ملا. وہ کنویں میں نیچے اترا, پانی پیا, باہر نکلا اور اس نے دیکھا کہ کتا ہے, بہت پیاسا ہے. پیاس کی وجہ سے وہ مٹی کو جیسے کہ کھود رہا ہے کچھ پانی ہی مل جائے. اسے احساس ہوا یہ کتا بھی میرے جیسا بہت پیاسا ہے لگتا ہے. وہ کنویں میں اترا, اس نے پانی بھر کے اپنے لیدر کے ساک میں, مطلب موزے میں, لیدر کا جو موزہ ہوتا ہے نا اس میں پانی رکتا ہے, اس میں پانی بھر کے ایسے منہ میں جیسے پکڑ کر کے باہر نکلا. نکل کر کے اس نے پلایا اس کتے کو پانی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کام کی وجہ سے اللہ نے اسے معاف کر دیا, اللہ نے اس شخص کو معاف کر دیا. تو صحابہ نے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا جانوروں کی بھی خدمت میں ہمیں اجر ملے گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ہاں ہر جاندار کی خدمت میں ہمیں اجر ملتا ہے. تو رحم ساروں کے لیے رحم, تو یہی رحم ہمیں سکھایا گیا. اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تدخلون الجنہ, صحیح مسلم کی حدیث ہے, تم لوگ جنت نہیں جانے والے, حتی تومنو, یہاں تک کہ ایمان نہ لے آؤ. ولا تومنو حتی تحابو, اور تم نے ایمان نہیں لایا جب تک ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. ایک دوسرے سے محبت نہ کرو تب تک تم نے ایمان نہیں لایا. اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم, کیا میں تمہیں ایک ایسی بات بتاؤں جو تم اگر کرو گے تو ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو گے؟ افشوا السلام بینکم, آپس میں سلام کو عام کرو. تو ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے مسلمز ہو تو ہمیں یہ تعلیم ملتی ہے, دنیا کے سارے انسانوں کے ساتھ ہمیں رحم کی تعلیم ملتی ہے, اور یہی سکھایا گیا کہ سب کے ساتھ رحم کرو. یہاں تک کہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وارننگ دی کہ جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. یہ حدیث صحیح الجامع میں ہے, حدیث صحیح سند سے ہے. جو رحم نہیں کرتا تم نہیں رحم کرو گے. اللہ سے رحم مانگ رہے ہو, اللہ مجھ پہ رحم کر دے, میں نہیں رحم کروں گا, لیکن میں کسی پہ رحم نہیں کروں گا. تو جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا, ایسے نہیں ہوتا. تو میرے بھائیوں سب سے پہلی بات کہ ہم اپنے دل میں رحم لائے لوگوں کے لیے. اگر یہاں آج اس پروگرام میں جب ہم بیٹھے ہیں قرآن اور حدیث کی بات سن رہے ہیں, پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگ سن رہے ہیں, تو ہمیں اپنے ساتھ وہ چیز لے کر جانی چاہیے کہ ایک دوسرے کے اوپر رحم کرنا, ایک دوسرے کے تعلق سے محبت کرنا, یہ ہمیں سکھایا گیا. یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر ون. تو فرسٹ پوائنٹ کیا ہے؟ دل میں رحم اور محبت. دل میں رحم اور محبت. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ زبان سے بولو تو اچھی بات بولو. کتنے سارے جھگڑے صرف اس وجہ سے ہوتے ہیں کیونکہ لوگ اپنی زبان سے ایسی باتیں بولتے ہیں کہ جھگڑے ہو جاتے ہیں. سورۃ الاسراء سورۃ 17 آیت نمبر 53 میں اللہ نے فرمایا قرآن میں, کلی بادی, کہو میرے بندوں سے, یقول اللتی ہی احسن, کہ انہیں ایسی باتیں بولنا چاہیے جو احسن ہے, بیسٹ ہے. انہیں بیسٹ باتیں بولنا چاہیے. دیکھیے احسن کا مطلب کیا ہے, بولو بیسٹ باتیں بولو. یقول اللتی ہی احسن, ان شیطان ینزغ بینہم, کیونکہ شیطان ان میں دشمنی ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ انسٹرکشن اللہ نے کہا کہ کہو میرے بندوں کو, اور انہوں نے کہا اور ہمیں بھی کہا گیا ہے کہ کہو
کہ ہم سارے بندوں کو کہے کہ بولو تو اچھی بات بولو، بولو تو اچھی بات بولو، کیونکہ یہ زبان کی وجہ سے جھگڑے ہوتے ہیں، جو ہے نا ہیٹ سپیچ، کہ کوئی بھاشن دے کر گیا پھر وہاں پہ لوگوں میں جھگڑا ہو گیا۔ یہاں پہ سمجھنے کی بات کیا ہے، یہ زبان سے جھگڑے ہوتے ہیں۔ یقول اللتی ہی احسن، کہو تو احسن باتیں کرو، یعنی بیسٹ باتیں کرو، بات کرو تو بیسٹ باتیں کرو۔ اور صحیح بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، فلیقل خیرن او لیسکت، اچھی باتیں کرے نہیں تو خاموش رہے۔ اچھی باتیں نہیں سمجھ میں آ رہی تو چپ بیٹھو، چپ بیٹھو۔ ہمارے معاشرے میں نا چپ بیٹھنے والے کو بہت برا سمجھتے، بولتے یہ تو گائیں ہیں گائیں، اس کے منہ میں تو زبان ہی نہیں ہے۔ لیکن صحیح بات کیا ہے، چپ بیٹھنا بھی اچھی چیز ہے۔ کم سے کم کتنے سارے جھگڑوں سے آدمی بچ جاتا ہے جب چپ رہے، یہ زبان کی وجہ سے پرابلم ہوتا ہے۔ بہنیں بھائی ہم سب کے لیے ہے یہ بات۔ اب دیکھیے ہم سب اپنا جائزہ لیں، دیکھیے کیا ہوتا ہے نا، جب یہ باتیں ہوتی ہیں تو آدمی یہ نہیں سوچے ہاں میرا پڑوسی اس کو چپ بیٹھنا چاہیے۔ تو ہم سب خود کے اوپر اپلائی کریں کہ میں، میری زبان کہیں میری دشمن تو نہیں ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر خطایا ابن آدم فی لسانہ، اکثر خطائیں آدم کی اولاد کی اس کی زبان کی وجہ سے ہوتی ہے، اکثر خطائیں۔ ابن عساکر نے اس حدیث کو جمع کیا، حدیث صحیح الجامع میں تحقیق، حدیث صحیح سند سے، مطلب قیامت کے دن جب انسان پہنچے گا تو اکثر جو پرابلم ہوا وہ زبان کی وجہ سے ہوا۔ تو آپ سب کو میں ابھارتا ہوں، اچھی باتیں پتہ ہے تو بولو، چپ مت رہو، لیکن اگر کچھ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو خاموش رہنا ہے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اب دیکھیے یہ زبان جو ہے بہت بڑی بات ہے۔ لوگ یہ بولتے ہیں میں نے تو صرف بولا، بولنے سے کیا ہوتا ہے، ہوتا ہے بولنے سے، اکثر خطائیں ہوتی ہیں، مطلب اکثر گناہ ہوتے ہیں، موسٹلی میجورٹی آف سنز ہوتے ہیں زبان کی وجہ سے۔ کس نے کہا بولنے کی وجہ سے کچھ نہیں ہوتا ہے؟ ان الشیطان ینزغ بینہم، شیطان آپس میں دشمنی ڈالتا ہے۔ لوگ ایک دوسرے کو جیسے کچھ نمبر سے بلاتے ہیں، لقب القاب سے بلاتے ہیں، ایک دوسرے کی غیبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے بارے میں جھوٹی بات بولتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں جھگڑا لگانے والے لوگ۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں یہ زبان کی وجہ سے تو موسٹلی پرابلم ہوتے ہیں، یہ سب جھگڑے ہوتے ہیں، بڑا ریزن تو زبان ہے۔ تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے ہمارا پوائنٹ نمبر 2۔ فرسٹ پوائنٹ کیا تھا؟ دل میں محبت، رحم، دل میں رحم لانا، دل میں محبت لانا، کیونکہ ہمیں اللہ سے چاہیے نا۔ ہم رحم کریں گے تو اللہ ہمارے ساتھ رحم کرے گا، ہم پر رحم کرے گا۔ جو معاف نہیں کرتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے بھی معاف نہیں کیا جاتا۔ تو دل میں رحم لانا، دل میں محبت لانا۔ نمبر 2، زبان سے بولے تو اچھی بات بولیں، بولے تو اچھی بات بولنا چاہیے، نہیں تو اچھی بات نہیں سمجھ میں آئے تو خاموش رہنا ہے، ہے نا؟ 2 پوائنٹ ہو گئے۔ پوائنٹ نمبر 3، اب دونوں چیزیں کر رہے ہیں، پھر بھی کبھی ایسا ہوتا ہے سامنے والا کوئی ایسی بات بول دیتا ہے جو بہت بری لگتی ہے، دل کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنیں، میں آپ کے سامنے بات کہنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہم سب اللہ کے لیے اسے معاف کر دیں۔ 3rd پوائنٹ ہمارا کیا ہے؟ معاف کر دینا، معاف کر دینا۔ سورہ نور کی آیت ہے، سورہ نمبر 24 آیت نمبر 22، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، معاف کرو اور درگزر کرو۔ درگزر کرو مطلب سوچتے مت رہو، دیکھتے مت رہو، چھوڑ دو، بس اگنور کرو، اوور لک کرو، نظر انداز کرو، معاف کرو، درگزر کرو۔ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں پسند کرتے اللہ تمہیں معاف کرے؟ کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ پسند ہے کہ نہیں پسند ہے کہ اللہ ہمیں معاف کرے؟ پسند ہے کہ اللہ ہمیں معاف کرے کہ نہیں پسند ہے؟ پسند ہے تو پھر ہمیں بھی معاف کرنا ہوگا۔ ہم اللہ سے چاہتے ہیں نا اللہ ہمیں معاف کرے، کیا ہم میں سے کوئی ہے جو کہے اللہ مجھے معاف نہیں کرنا، میں ایسے ہی پاس ہو جاؤں گا؟ ہاں ہم سب خطاکار بندے ہیں اللہ کے، کل ابن آدم خطا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سارے آدم کی اولادوں سے خطائیں ہوتی ہیں، مسند احمد کی صحیح حدیث ہے۔ وَخَيْرُ الْخَطَائِينَ تَوَّابُونَ، خطا کرنے والوں میں سب سے اچھے وہ ہوتے ہیں جو بار بار توبہ کرتے ہیں۔ تو ہم سب تو اللہ سے چاہتے ہیں نا اللہ ہمیں معاف کرے، پھر ہم نہیں معاف کریں گے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے رمضان میں لیلۃ القدر میں ایک دعا ہے جو بار بار پڑھنا ہوتا ہے، کون سی دعا ہے؟ اللہم انکا عفون تحب العفو فاعف عنی، اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو مجھے معاف کر دے۔ اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف کر دے۔
تو مطلب کیا اللہ پسند کرتا ہے کہ اللہ معاف کرے، اور اللہ پسند کرتا ہے کہ ہم معاف کریں، اور ہم نہیں معاف کریں گے تو ہمیں بھی معاف نہیں کیا جائے گا، اگر ہم نہیں معاف کریں تو ہمیں بھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ اور آج ہے سیٹرڈے رات، جو حقیقت میں اسلام میں کیونکہ دن بدلتا ہے مغرب سے، تو اسلامک کیلنڈر کے حساب سے رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے، تو اس وجہ سے یہ ہے سنڈے رات ایکچولی، ہاں یوم الاحد یعنی سنڈے، اتوار کی رات ہے یہ، اتوار کا دن کل ہے، پھر کل رات یعنی آج سے ٹھیک 24 گھنٹے بعد جنت کے دروازے کھلنے والے ہیں۔ معلوم ہے نا آپ کو، یاد ہے نا کون سی بات، ہر منڈے اور تھرسڈے کو جنت کے دروازے کھلتے ہیں، اور سب لوگ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے معاف کیے جاتے ہیں، لیکن وہ دو لوگ کو معاف نہیں کیا جاتا جو ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے۔ تو ہم لوگ کیا چاہتے ہیں کہ ہم معاف ہوں، یا ہم یہ چاہتے نہیں مجھے نہیں چاہیے، ہم چاہتے ہیں نا کہ اللہ ہمیں معاف کرے۔ تو چلو میرے بھائیوں اور بہنوں، صرف تھیوری نہیں، تھیوری سے کام نہیں بننے والا، پریکٹیکل ابھی اسی وقت ہم میں سے ایک ایک آدمی اور ایک ایک بہن، ایک ایک بھائی ایک ایک بہن، سب کے سب دل میں اگر رنجش کسی کے خلاف لے کے بیٹھے ہیں نا، یہیں پہ معاف کر دیں گے، سب معاف کر دو، لوگوں کو معاف کرو بس اللہ کے لیے۔ آپ بولے میں اس کو معاف کروں، اس کو مت سوچو، اللہ کے بارے میں سوچو، اللہ کا رحم سوچو، اللہ سے ہمیں رحم چاہیے۔ اسلام نے یہ سکھایا ادفع باللتی ہی احسن، بری چیز کا جواب دو اچھا کر کے، کوئی برا کرے نا اسے مت چھوڑو، اس کے ساتھ کچھ اچھا کرو۔ ابھی سورہ فصلت سورہ 41 آیت نمبر 34، تو میرے بھائی میری بہنیں یہیں پہ معاف کریں گے، کریں گے ابھی، کرتے ہیں سب لوگ دل کے اندر کچھ بھی کسی کے خلاف رنجش لے کے بیٹھے ہیں نا، تو چلو ابھی معاف کر کے اٹھیں گے، ابھی کے ابھی، بعد میں نہیں۔ بعد میں کیا ہوتا ہے، پھر وہ یاد نہیں رہتا، شیطان بھی بولتا ہے ارے بعد میں، پھر لوگ معاف ہی نہیں کرتے ہیں۔ اور پتہ ہے آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کس کو ہوتی ہے اس سے، خود اسی پرسن کو، شخص کو جو دل میں بھر کے رکھا ہوتا ہے نا، تو یہ بیگیج ہے، بیگیج، وہ بیگیج اٹھا کر کے زندگی کا سفر طے مت کرو، چھوڑ دو، معاف کر دو اللہ کے لیے، اللہ کے لیے معاف کرو۔ اور یہی ہمیں سکھایا گیا ہے، یہی ہمارا دین ہے، یہی ہمارے رحمت للعالمین پروفیٹ محمد نے سکھایا، یہی ہم کریں گے انسانوں کے ساتھ۔ کچھ بھی رنجش مت رکھو، کسی کے لیے بھی مت رکھو، معاف کرو، درگزر کرو، کریں گے انشاءاللہ، کر رہے ہیں انشاءاللہ، زور سے بولیے، کر کے اٹھیں گے ابھی کے ابھی۔ ہاں تین پوائنٹ ہو گئے، چوتھا پوائنٹ، اب ہم نے یہ دیکھا کہ دل میں رحم ہو، دل میں محبت ہو، زبان سے بولے تو اچھی باتیں بولے، پھر بھی کسی نے کچھ کیا تو اسے معاف کر دے۔ چوتھی چیز ایک ہے جس کی وجہ سے بہت سے پرابلم بڑھ جاتے ہیں، اور وہ ہے گمان۔ گمان کا معاملہ کیا ہے کہ لوگ سوچتے ہیں نا تو کتنے پرابلم صرف سوچ میں ہوتے ہیں۔ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، اب آدمی جا رہا ہے، کسی نے سامنے سے سلام کیا، السلام علیکم۔ اب کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ خیالوں میں گم تھے، اور اس نے تو سلام کیا لیکن جب تک خیال آیا تب تک جا چکا ہے، اب وہ سوچ رہا ہے ضرور اس کے دل میں میرے خلاف کچھ برا ہے، ہاں سلام کا جواب بھی نہیں دیا اس نے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کوئی فون کر رہا ہے، اب فون سائلنٹ ہے، میرا فون بھی نہیں اٹھا رہا ہے۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کتنے سارے جھگڑے جو ہوتے ہیں نا، کتنے سارے پرابلمس ہیں، یہ سب گمانی پرابلم ہوتے ہیں۔ گمانی، ریئل پرابلم کا سامنا کریں گے، گمانی پرابلم کا کیا علاج ہے آپ کو پتا ہے؟ گمانوں کو کٹ کر دو۔ کتنے سارے میاں بیوی کے جھگڑے ہوتے ہیں، جب سچویشن بیٹھ کے سنتے ہیں نا دونوں طرف کی، تو معلوم پڑتا ہے کتنے پرابلم صرف خیالات میں تھے، گمان۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پرابلم کا جواب دیا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکذب الحدیث ان الظن اکذب الحدیث، گمان والی بات سب سے جھوٹی بات ہے۔ یہ تو ہوتا ہے نا ضرور اس کے دل میں ہوگا، یہ ہوگا آیا نا کٹ، گمان آیا نا تو معاف بھی نہیں کرنا ہے اس کو، وہیں پہ کٹ کر دو، وہ ہے ہی نہیں، سوچنے ہی لائق نہیں بچا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان بعد الظن اسم، بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، سورہ حجرات سورہ 49 آیت نمبر 12۔ تو گمانوں والی چیز کو تو ایسے ہی کٹ کر دو، کام آسان ہو جائے گا۔ اور گمانوں کو دیکھو بھی مت، گمان کرنا ہے اچھا گمان کرو۔ اب ہوتا کیا ہے، ہم نے دیکھا کہ آج ایسا زمانہ چل رہا ہے نا کہ کوئی کسی کو مسکرا کے بھی ملے، بولے ضرور کچھ تو پرابلم ہے، اس کو کچھ تو چاہیے اس لیے اتنا مسکرا رہا ہے۔ پھر کوئی سامنے سے سلام کرے، السلام علیکم، بولے کیا بات ہے آج سامنے سے سلام کر رہا ہے، تو اچھا گمان کرو، زندگی بہت سمپل ہو جائے گی۔ میں آپ سے بھائیوں بہنوں کو بتاتا ہوں، زندگی میں بہت بڑے سکون کا فارمولا ہے گمان، جو ہوگا ہوگا آیا نا، ہے ہم دیکھیں گے، کیا ہے دیکھیں گے، ہوگا کے چکر میں مت جاؤ، ہوگا کو چھوڑ دو،
اوکے انشاءاللہ گمان والی بات کٹ، کوئی اس کی حیثیت نہیں، اس کی تو کوئی حیثیت نہیں، اس کو تو دیکھنا بھی نہیں ہے، گمان کرنا ہے تو اچھا گمان کرنا ہے، ایسے کر کے زندگی گزارو، بہت سکون سے زندگی گزاریں گے انشاءاللہ. ہو گیا چار پوائنٹ. پہلا پوائنٹ کیا تھا؟ دل میں رحم اور محبت. سیکنڈ پوائنٹ کیا ہے؟ زبان سے بولیں تو، یہ صرف میں بول رہا ہوں یا آپ لوگ بھی بول رہے ہیں؟ نمبر ون دل میں رحم اور محبت، نمبر دو زبان سے بولیں تو اچھی باتیں بولیں، نہیں تو خاموش رہو، چپ رہو، اچھی بات ہے یہ. نمبر تین معاف کر دو. کس لیے؟ کس لیے؟ اللہ کے لیے. آپ کو پتا ہے نا مشہور بات کہ پیسوں کے لیے تو لوگ معاف کرتے ہیں. ہاں ایک شخص کا باس اگر موڈ خراب ہے، باس کا موڈ خراب ہے، دو باتیں بول دے، گیٹ آؤٹ بھی بول دے تو اچھے سے یس سر بول کے چلے آئے گا. کیوں؟ باس کو فٹنگ ریپلائی نہیں دے گا کہ مجھے گیٹ آؤٹ بولا، میں اس کو یہ بول کے آیا. یہ ایسی کہانی اگر ہوگی تو اس کے بعد کی کہانی یہ ہوتی ہے کہ جاب گیا. تو اسی وجہ سے لوگ باس کو معاف کر دیتے ہیں. کیوں معاف کرتے ہیں معلوم ہے؟ کیوں معاف کرتے ہیں؟ پیسے کے لیے. کسٹمر معلوم ہے، دکان میں جب کسٹمر آتا ہے تو کتنی چیزیں بولتا ہے، بولتے پڑوس میں تو اتنا مل رہا ہے، مارکیٹ میں اتنا مل رہا ہے، تمہارا بھاؤ تو ایسا ہے. دکاندار کو دیکھا ہے آپ نے کتنا درگزر کرتا ہے، کتنا اوور لک کرتا ہے، کتنا نظر انداز کرتا ہے، باتوں کا اچھے سے جواب دیتا ہے. کیوں؟ کیوں؟ پیسوں کے لیے. دکاندار اگر دو باتوں کا چار سنا دے تو وہ دکاندار کا بزنس کا کیا ہوگا، وہ تو ہم لوگ سب جانتے ہیں. تو پیسوں کے لیے معاف کرتے ہیں لوگ. ہم لوگ پیسوں کے لیے معاف کرنے کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم لوگ بات کر رہے ہیں کہ اللہ کے لیے معاف کریں. وہی آدمی کو دیکھیں گے تو باہر جب بزنس کرتا ہے، جاب کرتا ہے تو سٹیل کا ہے، سٹیل کا، اور جب ایسے رشتہ داری ہے نا تو کانچ کا ہے. باہر تو وہاں سٹیل کا تھا، یہاں پہ کانچ کا ہوتا ہے وہ. ہاں کانچ ٹوٹ جاتا ہے نا. ہاں ٹفن گلاس کی بات نہیں کر رہا ہوں. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہو گیا تین. تیسرا پوائنٹ کیا ہے؟ معاف کرو. ہاں کس کے لیے؟ اللہ کے لیے معاف کرو، اللہ ہمیں معاف کرے گا. تین پوائنٹ ہو گئے. چوتھا پوائنٹ، گمان کریں تو اچھا گمان کریں، گمان کریں تو. اور گمان والی بات سب سے جھوٹی بات. گمان کی وجہ سے جھگڑے ہوتے ہیں تو یہ گمانوں کو ہی کٹ کر دینا چاہیے. اور میرا آخری پوائنٹ، پانچواں پوائنٹ، یہاں پہ یہ دونوں کی بات ہو گئی، فرسٹ پارٹی سیکنڈ پارٹی. اب تھرڈ پارٹی کی بات ہے. جب دو لوگوں کا جھگڑا ہوتا ہے تو تیسرا وہاں تیل کی دکان لے کے بیٹھتا ہے، بولتے ہیں تم کیسا لوگوں کے ساتھ اچھا کرتے ہو، اور دیکھو وہ تمہارے ساتھ کیسا برا کر رہا ہے. ہاں تم نے دیکھو کتنا اچھا کیا، اور دیکھو وہ تمہارے ساتھ کیسا کر رہا ہے. اب سن کے دل جل گیا، بولے ہاں میں نے اس کے لیے یہ کیا، وہ میرے لیے کیا کر رہا ہے. تو کتنے سارے جھگڑے ہوتے ہیں نا یہ تھرڈ پارٹی کی وجہ سے. جو ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو تھوڑا جھگڑا نہیں کرا ہے تو جیسے کہتے ہیں کہ ان کو کھانا ڈائجسٹ نہیں ہوتا ہے. ہاں تو ہم یہ دیکھیں گے، بات ابھی ہو رہی ہے تھرڈ پارٹی کی، وہ یہ کہ دو لوگوں کا اگر جھگڑا ہو گیا تو تھرڈ کو کیا کرنا چاہیے؟ صلاح کرنا چاہیے. تھرڈ کو کیا کرنا چاہیے؟ صلاح کرنا چاہیے. صلاح کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں، لیکن آپ کو پتا ہے صلاح کرنے کا ثواب؟ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الصدقہ، سب سے زیادہ فضیلت والا صدقہ ہے الاصلاح ذات البینی، دو لوگوں میں صلاح کرنا. دو لوگوں کا جھگڑا ہو گیا ان میں صلاح کرنا، یہ کیا ہے؟ سب سے بڑا صدقہ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فصلحوا بین اخویکم، اپنے دو بھائیوں میں صلاح کرو. تو صلاح کرنے ہمیں سکھایا گیا. یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسی چیز بتاؤں جو صائم اور قائم دن میں روزہ رکھ رکھ کے جو شخص ایک درجے تک پہنچا، رات میں قیام اللیل نماز پڑھ کے، فرض نماز تو پڑھنی ہے، ایکسٹرا نفل نماز کی بات ہو رہی ہے، کہ وہ پڑھ کے جو درجے تک پہنچا وہ درجے تک ایک شخص پہنچ سکتا ہے، اور وہ ہے لوگوں کے اندر صلاح کرنا. یہ سب صحیح حدیثیں ہیں، صحیح الجامع میں اس کی تحقیق موجود ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، میں آپ کو یہ بات کی طرف ابھاروں گا کہ آپ کو اگر پتا چلے کہ کسی میں جھگڑا ہوا ہے تو سب سے بیسٹ صدقہ کریے، اور وہ ہے صلاح کریے، اور کچھ اچھی بات بولیے، اچھی بات بولیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک کہا لیس الکاذب، وہ شخص جھوٹا نہیں ہے جو لوگوں میں صلاح کرنے کے لیے ینمی خیرن اور یقولو خیرن، صحیح مسلم کی حدیث ہے. کوئی اچھی بات بول دے تو اچھی بات بولو، کہ اگر دو لوگوں میں جھگڑا ہے آپ کو کچھ بھی اچھا معلوم ہے تو اچھا کچھ بول دو. اگر ایسا ہونے لگے تو پہلے تو لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے رحم ہو، محبت ہو، بولے تو اچھی باتیں بولیں، معاف کریں، اچھا گمان کریں. پھر بھی جھگڑا ہو گیا تو صلاح کرنے والے اگر موجود ہے تو میں سمجھتا ہوں آپ کے شہر کے نا جھگڑے باقی نہیں رہیں گے.
और आपके घर के झगड़े सॉल्व हुए, आपके कंपाउंड के सोसाइटी के झगड़े सॉल्व हुए, पड़ोसी के साथ झगड़े सॉल्व हुए, रिश्तेदारों के झगड़े सॉल्व हुए, शहर के झगड़े सॉल्व हुए, स्टेट स्टेट के झगड़े होते हैं वो सॉल्व करें, कंट्री कंट्री के झगड़े होते हैं सॉल्व करें, पूरी दुनिया में इंसान शांति के साथ अमन के साथ रह सकते हैं इस यूनिटी और ब्रदरहुड के जरिए। अल्लाह से दुआ, अल्लाह हम सबको इसकी अहमियत समझकर इस पैगाम को यहाँ से आगे अपनी पर्सनल जिंदगी में, हमारे आसपास के लोगों में और हमारी सोसाइटी और माशरे में इस पैगाम को अल्लाह हम सबको ले आने की तौफीक दे। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।